عظمتوں رفعتوں والے سب انبیاء رحمتوں برکتوں والے سب انبیاء ہیں ہدایت پہ مامور سب انبیاء ہے خدا کو پسند ذکر سب انبیاء ہے خدا کو پسند ذکر سب انبیاء رب انبیاء سارے نبیوں کے ہو سبحان اللہ سارے نبیوں کے ہو دے بڑے ہیں مقام نبوت پہ سب انبیاء شان والے اگرچہ ہیں سب انبیاء سب زمانوں میں افضل ہیں سب انبیاء کاملوں سے بھی کامل ہیں سب انبیاء سب انبیاء سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں بڑے ہیں سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں بعض بعضوں سے افضل ہے جب انبیاء بعض بعضوں سے افضل ہے جب انبیاء پھر برابر بھلا کب ہے سب انبیاء آئے بالاقصیٰ جب سب کے سب انبیاء دیکھ کر شان سلطان سب انبیاء مقتدی ہو گئے خود ہی سب انبیاء شان احمد بیان کرتے سب انبیاء ترجمانی یہ اظہار سب انبیاء کے سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب سبحان اللہ نبیوں کے عہدے بڑے ہیں بڑے ہیں سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے بڑا ہے وہ امام سب انبیاء ہے ان پر رتبہ بڑوں سے بڑا ہے کوئی لفظوں میں کیسے بتائے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے ہم نے اپنے بڑوں سے سنا صرف اللہ ہی ان سے بڑا ہے سبحان اللہ ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے صرف اللہ ہی ان سے بڑا ہے میرے آقا کو آقا کے رب نے اپنی شانوں کا مظہر کیا ہے اپنی شانوں کا مظہر اپنی شانوں کا مظہر کیا ہے میرا مولا تو مشکل کشا ہے میرا مولا تو مشکل کشا ہے اور میرا آقا تو حاجت روا سبحان اللہ میرا مولا تو مشکل کشا ہے
ہے مینا مولا تو مجھ سے خوشا ہے میرا آقا تو حاجت روا ہے دونوں مطلوب ایک دوسرے کے دونوں محبوب ایک دوسرے کے دونوں محبوب ایک دوسرے کے دونوں مطلوب ایک دوسرے کے دونوں محبوب ایک دوسرے کے چاہتے ہیں خدا کی رضا یہ چاہتے ہیں خدا کی رضا یہ رب تو ان کی رضا چاہتا ہے فرمان وہی ہے